Assalamu alaikum, welcome to another episode of Talkies Band. This is your host Uwais Khan. आज हमारे साथ ऐसी मेहमान जुड़ने वाली है जो पहली इंटरनेशनल व्हील चेयर बास्केटबॉल प्लेयर कश्मीर से। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ इशरत, जिन्होंने छोटी उम्र में बहुत ज़्यादा नाम कमाया। डिप्रेशन के बाद उन्होंने अपनी लाइफ को मूव ऑन कैसे किया बास्केटबॉल की फील्ड में, वो भी उनसे जान लेते। आइए मिलते हैं उनसे। You're watching Talkies Buzz. Welcome to Talkies Buzz Show. वेलकम टू टॉकीज बस शो। थैंक यू सो मच। कैसे हैं आप? मैं बिल्कुल ठीक हूँ। तो इशरत, मुझे बताओ आप कहाँ से? मैं डिस्ट्रिक्ट बारामूला बंगडारा से हूँ। तो आपकी स्टडीज, टेल मी अबाउट योर स्टडीज। मैं 11th का कर रही हूँ। 11th का एग्ज़ाम चल रहा है मेरा। मैंने 4 साल बाद फिर से पढ़ना स्टार्ट किया है। तो 4 साल के बाद आपने पढ़ाई कैसे स्टार्ट की? जब मैं नेशनल खेले थे मैंने, तो बहुत लोग बोल रही थी पढ़ाई स्टार्ट करो, तो मुझे शर्म आती थी कि मैं कैसे व्हील चेयर पर जाऊँगी। तो जब मैंने इंटरनेशनल लेवल पे खेला, वहाँ से वापस आके लोग मुझे देख के इंस्पायर होते थे। फिर मैंने सोचा नहीं, मैं करूँगी स्टडी, मुझे कोई कुछ फ़र्क नहीं पड़ता लोग क्या कहेंगे मेरे बारे में। तो उसके बाद मैंने 11th का स्टार्ट किया। तो उस डिप्रेशन से आप कैसे बाहर निकले? पहले तो मुझे बहुत ज़्यादा मुश्किल होता था कि लोग क्या कहेंगे मेरे बारे में। मैं व्हील चेयर पे हूँ, मुझे लोग देखते रहते थे जब भी मैं बाहर जाती थी। लेकिन फिर धीरे धीरे मैंने अपनी फैमिली का भी सोचा कि मैंने इंटरनेशनल लेवल पे खेला कि उनको भी मुझ पे प्राउड फील होना चाहिए। लेकिन आज मैं कहीं भी जाती हूँ तो लोग ऐसे मुझे रेस्पेक्ट से बात करते, इज़्ज़त से बात करते कि बहुत ही तब मुझे प्राउड फील होता है, नहीं व्हील चेयर पे भी कुछ हम कर सकते हैं। तो इशरत, मुझे बताइए कि जैसे कि आप बास्केटबॉल फील्ड में गए हो, ठीक है, तो हर एक फील्ड के पीछे कोई ना कोई कोच होता है, ठीक है, तो आपके पीछे किसका हाथ है इस चीज़ में? मैं जहाँ से मैंने स्टार्ट किया है, मैं वहाँ पे एज ए पेशेंट थी मेडिकल सोसाइटी में। तो वहाँ पे कुछ लड़के आए थे, वो भी व्हील चेयर में, वो JNK टीम। तो मैंने उनसे पूछा क्या मैं आप लोगों के साथ ज्वाइन कर सकती हूँ? तो उन्होंने बोला हाँ आप ज्वाइन कर सकते हो। तो फिर जब मैंने ज्वाइन किया, तो जब पहला कैंप था श्रीनगर में, मैंने फिर उस कैंप में जब मैं चली गई, तो उसी कैंप में फिर मेरा सिलेक्शन हुआ नेशनल का। फिर मेरा बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट आता था, मुझे करना है, मैं ये नहीं छोड़ूंगी, मैं करूँगी। फिर मैंने 2 नेशनल किए। फिर हमने बहुत सारी ऐसी लड़कियों को ढूंढा और अपनी जम्मू कश्मीर की टीम बनाई। तो बस उसके बाद इंटरनेशनल किया। तो इशरत, आप स्टेट अवार्ड विनर भी हो, बिल्कुल, डिस्ट्रिक्ट अवार्ड विनर भी हो, बिल्कुल, ठीक है, एक मोटिवेशन स्पीकर जी। ये आप कैसे आपको ये अवार्ड्स कब मिले थे? जब स्टेट और डिस्ट्रिक्ट लेवल पे जब मैं इंटरनेशनल खेल के आई, तब मुझे स्टेट अवार्ड मिला और डिस्ट्रिक्ट अवार्ड मिला। और उससे पहले मैं जब वापस आई थी इंटरनेशनल खेल के, तब मैं स्पोर्ट्स मिनिस्टर किरण रिजिजू सर से मिली। और वहाँ से जब वापस मैं कश्मीर आई, तो 26 जनवरी के दिन मुझे इनवाइट किया गया और मैं श्रीनगर गई, और उसी दिन मुझे स्टेट अवार्ड मिला, और बारामूला में उसी दिन मुझे फिर डिस्ट्रिक्ट अवार्ड मिला। तो इशरत, आपके साथ ये इंसिडेंट हुआ, बिल्कुल। तो आपने क्या सोचा है कि फ्यूचर में मुझे शादी भी करनी, इसके रिलेटेड आपने क्या सोचा? मैंने सोच के रखा है, मैं करूँगी शादी, जैसे एक नॉर्मल लड़की करती है वैसे ही मैं भी करूँगी। ये दिमाग में रखा है मैंने कि मुझे ठीक भी होना है और शादी भी करनी है। कभी लाइफ में ऐसा हुआ है कि सबके के साथ इंसिडेंट होता रहता है किसी पर्सनल लाइफ के ऊपर? मैं आपको पर्सनल लाइफ के ऊपर क्वेश्चन पूछता हूँ, ठीक है? कभी पर्सनल लाइफ में ऐसा हुआ है कि किसी ने, लड़के ने आपको प्रपोज वगैरह किया या मैसेज वगैरह की होगी, ऐसा कुछ इंसिडेंट हुआ है एक्सीडेंट के बाद? हाँ, ऐसे बहुत सारे लड़के मुझे मैसेज करते हैं कि मैसेज का रिप्लाई दे दो कि हम लोगों को। एक बार किसी ने मुझे मैसेज किया था कि उसने मुझे डायरेक्ट शादी के लिए प्रपोज किया। फिर मैंने उसको बोला कि एक बार मेरा प्रोफाइल चेक करो। उसने जब चेक किया तो उसने बोला क्या आप व्हील चेयर पे हो? तो उसने एक शौक लगा उससे। तो मैं खुश हो गई, ये कैसा लड़का है, इसको समझ नहीं आया कि ये किसके साथ बात कर रहा है। कुछ दिन पहले भी मुझे किसी लड़के ने मैसेज करके बोला कि मैं आपके साथ शादी करूँगा, मेरे साथ रिलेशन में रहो। ऐसे बहुत सारे बोलते हैं मुझे।
مگر آپ نے اس کو بولا اس لڑکے کو کہ پہلے پروفائل چیک کرنا. میں نے پہلے ہاں بالکل میں نے اس کو بولا پروفائل چیک کر کے دیکھو پھر میسیج کا رپلائی دیتی ہوں. جب اس بندے نے دیکھا ہوگا اس بندے نے کیا ریئیکشن؟ اس کا شوق لگا کیا آپ ویل چیئر پہ ہو؟ میں نے بولا ہاں میں ویل چیئر پہ ہوں. اور آپ کو یہ پتہ ہے وہ پڑھا ہے وہاں پہ کیا لکھا ہے وہاں پہ پروفائل پہ کہ میں کس لیول پہ ہوں. تو پھر اس نے مجھے بلاک کیا وہاں سے. بلاک کر دیا. ایک سائڈ سے میں خوش ہو گئی مطلب اس نے مجھے بلاک کیا. مطلب ان کو سمجھ نہیں آیا نا کہ یہ کس لیول پہ ہے. ماشاءاللہ جس لیول پہ آپ آج ہو سب لوگ آپ کو پہچانتے ہیں. آل اوور انڈیا میں بھی پہچانتے ہیں, مطلب آل اوور مطلب انٹرنیشنل لیول پہ بھی آپ کو پہچانتے ہیں. آپ نے اس فیلڈ میں بہت زیادہ نام کمایا. بہت زیادہ. میں آپ کو تہہ دل سے مطلب میں آپ کو سلیوٹ کرتا ہوں. تھینک یو سو مچ. آپ نے اتنا نام کمایا. تھینک یو. سیریسلی. تو عشرت مجھے بتاؤ کہ کبھی لائف میں اپ ڈاؤنس ہوتے رہتے ہیں, ٹھیک ہے, بہت زیادہ. جیسے کہ آپ کی فیملی ہے, آپ کی فیملی نے کبھی ایسا کیا کہ مطلب آپ کو لگا کہ آپ کی فیملی آپ کے ساتھ مطلب اچھے سے اس چیز میں ٹریٹ نہیں کر رہی, وہ یہ فیل ہوا کبھی؟ نہیں مطلب پہلے تو مطلب جب میں پہلی بار باہر گئی تھی کشمیر سے تب میرے پاپا مطلب حیران رہ گئے کہ یہ کیسے کرے گی ویل چیئر پہ سب کچھ مینیج اکیلے. پھر جب میں مطلب سب کچھ کیا وہاں سے واپس بھی آئی پھر وہ بہت زیادہ خوش ہو گئی. نہیں اب مطلب اس کو کسی کی ضرورت نہیں ہے, یہ کچھ کر سکتی ہے خود بھی. تو آج مطلب وہ خوش ہوتے جب میں کہیں بھی اکیلے باہر جاتی ہوں. تو باسکٹ بال میں جیسے کہ آپ اس کے پیچھے کسی کا ہاتھ ہوتا ہے, بالکل کوچ ہوتا ہے, بالکل. تو آپ کے پیچھے کوچ کون ہے اس چیز میں, اس فیلڈ میں؟ ہمارے کوچ ہے انڈیا ٹیم کے کوچ کیپٹن لوئس جارج, مہاراشٹر کے ہیں وہ. اور JNK کے کوچ ہے مسٹر شاہد رضا, کوپواڑہ سے ہے وہ. تو آپ کو یہاں پہ کشمیر میں وہی سکھاتے؟ بالکل. جب آپ باہر گئے تھے پریکٹس کے لیے, جی ٹھیک ہے, تو وہاں پہ پریکٹس کے دوران آپ کو کوچ کون تھے اور کیا سکھایا, کتنی انفارمیشن آپ کو وہاں سے گین ہوئی؟ پہلے تو مطلب اتنا زیادہ مطلب یہاں پہ ہم لوگ پریکٹس نہیں کرتے تھے کیونکہ ہمارے پاس ڈسٹرکٹ بارہمولہ میں باسکٹ بال کورٹ نہیں ہے, مجھے سری نگر جانا پڑتا تھا. پھر زیادہ مطلب اتنا سیکھ بھی نہیں پاتے تھے. جب بھی میں باہر جاتی تھی مطلب کشمیر سے جب کوئی کیمپ ہوتا تھا تو اس کیمپ میں مطلب ہم بہت کچھ سیکھتے تھے. مطلب بہت ہی اچھے سے وہ لوگ سکھاتے تھے. جو کوچ ہے کیپٹن لوئس جارج مہاراشٹر کے, وہ بہت اچھے سے مطلب ہم لوگوں کو سکھاتے تھے. تو ایک لاسٹ پہ کوشچن پوچھتا ہوں میں آپ سے, آپ ایک موٹیویشن اسپیکر ہیں. بالکل. تو اس کے بارے میں ہمیں بتائیے. میں اگر کہیں پہ بھی سنتی ہوں کہ کسی لڑکے کا ایکسیڈنٹ ہوا ہے کہ میری طرح ویل چیئر پہ, میں وہاں پہ چلی جاتی ہوں اور ان کو موٹیویٹ کرتی ہوں کہ جیسے میں مطلب میں نے بہت ساری مطلب ایسے مصیبتوں کا سامنا کیا, جیسے میں ان سے باہر نکلی ہوں ویسے آپ بھی نکلو. پہلے میں مطلب بہت زیادہ خود کو ٹارچر کرتی تھی. میں 2 سال ایک ہی کمرے میں تھی. 2 سال کے بعد پھر میں مطلب ایک کمرے سے باہر آئی, میں ایک ہی کمرے میں بیٹھتی تھی. ماشاءاللہ آج آپ نے بہت زیادہ نام کمایا. بالکل بہت زیادہ. سو گائز یہ ہمارا دوسرا راؤنڈ ہے, ریپڈ فائر والا راؤنڈ, یا کشر پٹ سے دما فٹافٹ راؤنڈ. تو گۄڈنیُک کوسچن چھُ تُہُنٛد, if someone were to cut you in line, how would you react? اگر جب آپ کی بات کوئی کاٹتا ہے, ٹھیک ہے, اس ٹائم آپ ریئیکٹ کیا کرتے ہیں؟ مجھے تھوڑا غصہ آتا ہے. غصہ آتا ہے بہت زیادہ. اوکے فائن. دوسرا کوسچن ہے آپ کا, ڈو یو انجوائے ٹریولنگ تو انجوائے کرتے ہیں؟ بالکل بہت زیادہ. کہاں پہ آپ ٹریولنگ زیادہ انجوائے کرتے ہیں؟ بہت زیادہ کیرلا میں. کیرلا میں. جی وہاں پہ آپ نے ٹریولنگ انجوائے کی؟ بہت ٹائم. تو تیسرا کوسچن ہے آپ کا, فیوریٹ گیم؟ فیوریٹ گیم باسکٹ بال. ٹھیک ہے, باسکٹ بال. بالکل. تو ایک اور کوسچن ہے آپ کے لیے, فیوریٹ شو, فیوریٹ ٹاک شو؟ فیوریٹ ٹاک شو تارک. بالکل. ہمارا شو فیوریٹ نہیں ہے. وہ بھی ہے, وہ مطلب آپ کا ایک ایپیسوڈ دیکھا میں نے, وہ مجھے بہت اچھا لگا. وہ جو قیوم بادشاہ صاحب کے ساتھ آپ لوگوں نے کیا ہے وہ مجھے بہت اچھا لگا. فیوریٹ سنگر؟ اشفاق کعوہ. فیوریٹ سنگر. بالکل. فیوریٹ سانگ؟ ان کا جو کشمیری سانگ ہے کچھ دن پہلے وہ ریلیز ہوا تھا, دو دلس. ہاں وہی. دو دلس. بالکل. تو مجھے بتاؤ, آپ دو دلس اگر اشفاق کعوہ آپ کا فیوریٹ ہے, کبھی کبھار آپ ایسا بھی سوچتے ہوں گے کہ میں اس کی 2 لائنیں گا دوں, مجھے بھی اپنے گلے سے کبھی گایا ایسا کچھ ہوا؟ ایسا گایا نہیں ہے, بس سنتی ہوں کبھی کبھی. سو گائز یہ ہمارا دوسرا راؤنڈ تھا, ریپڈ فائر والا راؤنڈ. عشرت جی نے اچھی طرح جواب دیا ریپڈ فائر کے کوشچنوں کا. اب چلتے ہیں ہم تیسرے راؤنڈ کی اور. سو گائز یہ ہمارا تیسرا راؤنڈ ہے, کشمیری ریڈلز یا دپان چھِ کٲشِر پریس. اَسہِ چھِ یَتھ راؤنڈس منٛز کٲشِر پٲٹھی کَتھ کَرٕنۍ. تُہۍ چھِو تیار ییٚمہِ راؤنڈ خٲطرٕ؟ بالکل. تۄہہِ خٲطرٕ چھُ گۄڈنیُک ریڈل کٲشِر پریس یِمن دپان چھِ. گۄڈنیُک پریس چھُ تۄہہِ خٲطرٕ, کنجہِ روٚستُے میوٕ کیٛاہ؟ بوٗزمُت چھُوا کٲشِر پریزن بارس منٛز کوتاہ چھُو تۄہہِ پتہ؟ زیادہ نہیں پتہ ہے.
मतलब कभी सुना है बचपन में सुना है कभी फ्रेज हाँ सुना है मे बोजमुत लकचारस पाइश वाली कंज उसने मेव क्या फ्रूट विदाउट सीड्स आपने खाया भी होगा नाबद छो नाबद शनाबद नाबद दोयम प्रश्न छ तोय खतर चून ते मामन मेन ते मामन छोट ते जियोर ते सुचंत पान यस यू आर राइट सुचंत पान अच्छा दमा सुचंत पान ब्या रीडल छ तोय खतर अंद कन सूप टोय पे दित A soupy sting with a cat. मशरूम हैंड Yes, you are right. Yet the punch, hadr. Hadr. Yet the punch, yet the mushroom. Last पर प्रश्न बताइए, tongue twister. क्या है tongue twister ना है तो पाए. तो एक खाता है tongue twister. शार एनिम तुमलस शिसेर. इशु तो वनन दहले. Shahar enam tomla shesir. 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 जल्दी बस हो गया ना 10 हो गए. हाँ मुझे खुद भी ध्यान नहीं रहा 10 हो गए. हाँ दा गया. मैं गुंज रही ना दा गया बराबर. तो تۄہہِ دِتوٗ اَصٕل پرٛٮ۪زَنٹ بارَن منٛز چھُ تۄہہِ واریاہ نالیج حد کھۄتہٕ زیادٕ نالیج چھُ تۄہہِ چھُ توتہِ مطلب اَڑٮ۪ن چھِ آسان تِم تہِ یِمَن نہٕ کٲشِر آزُک یِم نوجوان چھِ آسان تِمَن چھَنہٕ پرٛٮ۪زَنٹ بارَن منٛز آسان پَیی کِہیٖنۍ نہٕ کینٛہہ تۄہہِ چھُ واریاہ نالیج اَتھ چیٖزَن بارَس منٛز چھُ تۄہہِ واریاہ نالیج پرٛٮ۪زَنٹ یہِ اوس سون 3یم راوُنٛڈ یَتھ ناو اوس کشمیٖری ریٖڈلز عشرت جیٖن دیُت اَصٕل پٲٹھۍ جواب یِمَن چھِ کٲشِر پرٛٮ۪س بارَس منٛز واریاہ نالیج وۄنۍ پَکو أسۍ 4مہِ راوُنٛڈَس کُن یَتھ ناو چھُ یس آر نو آپ دیکھ رہے ہو ٹاکیز بس شو پاورڈ بائی نیو ماؤنٹین سٹی سنگراما ہمارے ساتھ عشرت جی ہیں تو عشرت جی سے چوتھے راؤنڈ کے کچھ کوشچن پوچھتے ہیں ان کو یس اور نو میں جواب دینا ہے تو عشرت جی آپ تیار ہو بالکل میں تیار ہوں یُس تُہُنٛد کزن چھُ عامر صٲب تِمن سۭتۍ کٔر اَسہِ کتھ بچپنس منٛز چھُ کُس تام اِنسِڈنٹ تۄہہِ سۭتۍ گوٚمُت تۄہہِ چھُو نیل کٹر سۭتۍ دنٛد کوٚڑمُت بالکل یہِ چھا پوٚز یس اور نوَس منٛز چھُ صحیح یس یوٗ میٖن یس یس تُہۍ ہیٚکِو ایکسپلین کٔرِتھ کیٛاہ مطلب اِنسِڈنٹ چھُ مےٚ اوس یہِ تَمہِ دۄہ دَنٛدَس دود تٔمِس ووٚن مےٚ چھِ دَنٛدَس دود تٔمۍ ووٚن وَلہٕ یوٗرۍ بہٕ گٔیَس تہٕ تٔمۍ لوٚم گۄڈٕ اَتھٕ سۭتۍ سُہ درٛاو نہٕ کِہیٖنۍ پَتہٕ لوٚم تٔمۍ نَم کَٹرِ سۭتۍ اوٚنُن کٔڑتھٕے پَتہٕ نَم کَٹرِ سۭتۍ مگر آلٹرنیٹِو اوس نا تَمہِ ساتہٕ مطلب ڈاکٹرَس نِش تہِ گژھُن تٔمۍ ووٚن وَلہٕ بہٕ کَرٕ پانَے ژےٚ کیٛاہ ضوٚرَتھ چھے تور گژھُن مطلب سُہ اوس ڈاکٹر پانہٕ بَنیومُت تہٕ دوٚیِم کوسچن چھُ تۄہہِ خٲطرٕ اَسہِ کٔر تُہٕنٛدِس کزن سۭتۍ کٔر اَسہِ دُبارٕ کَتھ تَمہِ پَتہٕ تہٕ عامر صٲبَس سۭتۍ تُہۍ کیٛاہ ؤنِو تسُنٛد فیورِٹ پٕلیر کُس چھُ یس اور نوَس منٛز یس مجھے پتہ ہے پتہ ہے آپ کو کون سا ہے اس کا ان کا بابر اعظم ہے بابر اعظم بالکل کیپٹن جو ہے بالکل نائس تۄہہِ خٲطرٕ ترٛیٚیِم کوسچن تۄہہِ اوسوا زانٛہہ یوٚژمُت کہِ تُہۍ یِیِو ٹاکیٖز پٮ۪ٹھ شوَس منٛز نہیں میں نے کبھی سوچا نہیں تھا کبھی نہیں سوچا لیکن یہاں آ کے سچ میں مجھے بہت اچھا لگا بہت اچھا فیل کیا میں نے یہاں میں نے کبھی سوچا نہیں تھا کہ آپ لوگ مجھے انوائٹ کریں گے کبھی کیسا فیل ہو رہا ہے ابھی یہاں آ کے مجھے بہت اچھا فیل ہو رہا ہے ماشاءاللہ کیا بات ہے ہمارے لیے بڑی بات ہے کہ آپ ہمارے یہ میرے لیے بہت بڑی بات ہے کہ آپ لوگوں نے مطلب اپنا ٹائم مجھے دیا اتنا نہیں آپ نے انٹرنیشنل لیول پہ نام کمایا ہے ہمارے شو کے لیے بڑی بات ہے کہ آپ ہمارے شو میں آئے ہیں تھینک یو سو مچ سیریسلی تھینک یو ہمیں کرنا چاہیے کہ آپ ہمارے شو میں آئے سیریسلی آپ کا نیکسٹ کوسچن ہے یس اور نو کا اَسہِ کٔر تُہٕنٛدِس کوچَس سۭتۍ کَتھ یُس تُہۍ کوچ یُس آن لاین ٹرٛینِنٛگ چھُو تۄہہِ دِوان تِمو ووٚن عشرتَس پرٛژھزیو کوسچن کہِ مےٚ کَمہِ یوٗنیورسٹی منٛز چھُ ماسٹٲرٕز کٔرمٕژ تُہۍ ہیٚکِو ؤنِتھ یس اور نوَس منٛز چھُ تُہُنٛد جواب یس مجھے پتا ہے کیونکہ انہوں نے شیئر کیا ہے میرے ساتھ انہوں نے جیمس یونیورسٹی میں ماسٹرس کیا تھا جی یوٗ آر رایٹ تِم چھِ جیمس یونیورسٹی بالکل ماسٹٲرٕز کٔرمٕژ تہٕ اَصٕل پٲٹھۍ دِتوٗ تۄہہِ یس اور نوُک جواب گایز یہ ہمارا 5th راؤنڈ ہے یوتھ میسیج تو گائز یہ ہمارا 5th راؤنڈ ہے یوتھ میسیج جس میں ہمارا گیسٹ یوتھ میسیج دیتا ہے عشرت جی ایک بڑی مثال ہے ہماری یوتھ کے لیے انہوں نے انٹرنیشنل اور نیشنل لیول پہ بہت زیادہ نام کمایا کیسے آئی یہ ڈپریشن سے کیسے باہر آئی یہ بڑی بات ہوتی ہے کہ اس نے اس ڈپریشن سے آپ کے کتنا نام کمایا انٹرنیشنل لیول پہ تو عشرت جی آپ یوتھ کو کیا میسیج دینا چاہتے ہو
मेरी सब तक यही मैसेज रहेगी, मैं हमेशा यही मैसेज सबको देती हूँ कि मतलब जैसे मैंने इंटरनेशनल खेला है, मैं मतलब मेरी फैमिली का सपोर्ट रहा मेरे साथ, जिसको जो जिस फील्ड में जाना है उसकी फैमिली का सपोर्ट रहेगा उसके साथ, तभी वो कुछ कर सकता है। जैसे कि मतलब तब हिम्मत मिलती है जब फैमिली सपोर्ट करती है, तब कोई टेंशन भी नहीं रहती है मतलब। और जो आजकल के लड़के हैं, बच्चे हैं, वो मतलब ड्रग्स में इन्वॉल्व है, वो गलत काम करना छोड़ दे और किसी अच्छे फील्ड में आ जाए, अपना नाम कमाए। अगर मैं व्हील चेयर पे होके मतलब इतना मतलब आगे बढ़ सकती हूँ, तो वो तो नॉर्मल इंसान तो किसी भी लेवल को मतलब पार कर सकते हैं। तो इशरत, आप एक बास्केटबॉल इंटरनेशनल प्लेयर हैं, बिल्कुल। तो कुछ मूव्स तो बनते हैं आपसे सीखने के लिए, तो कुछ मूव्स दिखा सकते हैं आप? बिल्कुल, बस अब मैं करके दिखाती हूँ। दोनों हाथों से नहीं कर सकते हैं क्या? नहीं, वो फाउल होता है। दोनों हाथों से? बिल्कुल। तो माशाल्लाह, क्या बात है, आपको Thank इसके you. बारे में बहुत ज़्यादा नॉलेज है। हम तो बास्केटबॉल प्लेयर है ही नहीं, तो हमें इतनी नॉलेज नहीं है। माशाल्लाह आपको नॉलेज है, अल्लाह ब्लेस यू, इंशाल्लाह you. आपका फ्यूचर बहुत ब्राइट हो। थैंक यू सो मच। आज आप हमारे शो में आए, बिल्कुल। बड़ी बात है हमारे लिए भी, हमारी टीम के लिए और हमारी यूथ के लिए भी बड़ी बात है। थैंक्स फॉर कमिंग आवर शो। थैंक यू सो मच, थैंक यू इनवाइट करने के लिए। थैंक यू सो मच। थैंक यू। टॉकीज़ बज़ को देखते रहिए और इनकी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।